نسعى نعمل للآخرة خير نزداد صلاحا إيمانا طوبى للإنسان تغير. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ہماری زندگی میں ایک جملہ بہت تواتر کے ساتھ بولا جاتا ہے اور وہ یہ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, اور لوگ کیا کہیں گے کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں لوگوں کا خوف بہت زیادہ ہے, اور یہ ایک ایسا سوشل فنومنا بن چکا ہے کہ جو ہمیں اپنے معاشرے میں بہت زیادہ نظر آتا ہے. ہم اپنے چھوٹے بچوں کی تربیت کرتے ہوئے بھی یہی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو لوگ کیا کہیں گے, اگر آپ کے مارکس اچھے نہ آئے یا آپ ڈاکٹر نہ بن پائے یا انجینئر نہ بن پائے تو لوگ کیا کہیں گے. اور پھر یہی باتیں سنتے سنتے ہمارے بچے جوان ہو جاتے ہیں, اور اس کا مطلب ہے کہ ہم ان کی تربیت میں ایک بہت ہی اہم جسے کہتے ہیں فیکٹر کو ڈیولپ کر رہے ہیں. حتیٰ کہ سوشل مینرز کی بات ہوتی ہے, اجتماعی جو آداب ہیں, آپ نے کھانا بیٹے کیسے ہے, آپ نے بیٹھنا کیسے ہے, اگر وہ صحیح طرح سے ان مینرز کو, ان آداب کو فالو نہ کریں ہمارے بچے, تو ہم ایک ہی جملہ بولتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. لوگ کیا کہیں گے کہ انہوں نے اپنے بیٹوں کو یہ بھی نہیں سکھایا تھا, لوگ کیا کہیں گے کہ انہوں نے اپنی بچیوں کو یہ بات بھی نہیں سکھایا تھی. اور اکثر مائیں بچوں کے کانوں میں یہ سرگوشی کرتے ہوئے, یا لوگ آپس میں دوسروں کے کانوں میں یہ سرگوشی کرتے ہوئے سنائی دیتے ہیں. دیکھیں, اگر ہم نے بھی ان ساری رسم و رواج کا ساتھ نہ دیا جو کہ لوگ اپنے گھروں میں کرتے ہیں تو لوگ ہمارے بارے میں کیا کہیں گے. یہ ہماری ایک بہت بڑی پریشانی ہے, اور اس بات کا بہت زیادہ خیال رکھا جاتا ہے, اور اس کے لیے بڑی مشقت اٹھائی جاتی ہے. بعض اوقات نہ کر پانے کے باوجود بھی کسی کام کو صرف اس لیے کیا جاتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے. ہماری ساری کوششیں, ہماری ساری محنتیں, ہماری ساری مشقتیں اس جملے کے گرد گھومتی ہیں. اور جب ہم وہ سب کچھ کر لیتے ہیں جو لوگ چاہتے ہیں اور جو ان کے خوف کی وجہ سے ہم کرتے ہیں, اور اگر کبھی ہمیں اپنی ذاتی زندگی میں موقع ملتا تو شاید ہم وہ سب کچھ نہ کرتے, مگر لوگوں کی وجہ سے وہ سب کچھ ہمیں کرنا پڑتا ہے. تو جب ہم وہ سب کچھ کر لیتے ہیں تو ہم بہت اطمینان محسوس کرتے ہیں, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے ایک بہت بڑا مارکا سر کیا ہے, کہ ہم نے لوگوں کی نظروں میں اپنی عزت کو بنا لیا ہے, اور ہم نے اپنے آپ کو لوگوں کی باتوں سے بچا لیا ہے. اس بات کا افسوسناک پہلو یہ بھی ہے کہ بعض اوقات اس جملے کی وجہ سے انسان اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نافرمانیوں کا ارتکاب بھی کر جاتے ہیں, کیونکہ وہ لوگوں سے اتنا ڈر رہے ہوتے ہیں کہ اتنا خوف انہیں اپنے اللہ کا بھی نہیں ہوتا. اس حوالے سے آج ہم دیکھیں گے کہ ہمارا دین ہماری کیا رہنمائی کرتا ہے, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہم کیا سیکھتے ہیں, کیا ہمیں لوگوں سے ڈرنا چاہیے, اور کیا اپنی زندگی کے اہم ترین فیصلے اس بنیاد پہ کرنے چاہیے کہ لوگ کیا کہیں گے, یا لوگ ہمارے بارے میں کیا سوچیں گے, یا ایسا نہیں ہونا چاہیے. تو آئیے دیکھتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ہمیں اس حوالے سے کیا رہنمائی ملتی ہے, اور ہمارے صالحین کی زندگیوں سے ہمیں کیا رہنمائی ملتی ہے. یہ بحث شروع کرنے سے پہلے ہمیں ایک بات تسلیم کرنا ہوگی, اور وہ یہ ہے کہ لوگوں کی باتوں کا ہمارے نفس پر اثر تو ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ اس اثر کی وجہ سے ہم خوف زدہ ہوتے ہیں, اور پھر اس کے وجہ سے ہم اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کے حوالے سے جو ہم نے ارادے بنائے ہوتے ہیں وہ کمزور پڑنے لگتے ہیں. ہم لوگوں کی باتوں کو اہمیت زیادہ دیتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری یا نافرمانی کو اس وقت بالکل بھول جاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ مسلمان اپنی زندگی میں استقامت اور ثابت قدمی سے محروم ہو چکا ہے, کیونکہ اس کی زندگی کا مقصد لوگوں کے معیار پر پورا اترنا بن چکا ہے, اس کی زندگی کا مقصد اللہ تعالیٰ کے معیار پر پورا اترنا نہیں رہا. ہاں, اس بات کا ایک مثبت پہلو بھی ہے ہمارے دین کے حوالے سے, اور وہ یہ ہے کہ بہت ساری غلط باتوں سے
ایک مسلمان اپنے آپ کو اسی لیے روکے رکھتا ہے کہ وہ لوگوں کی باتوں کے خوف میں مبتلا ہوتا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں شکوک اور شبہات والی جگہوں سے اور چیزوں سے بچنا چاہیے۔ جہاں ہم محسوس کریں کہ شک اور شبہ والی بات ہے، لہٰذا ہمیں اس سے بچنا چاہیے، اور یہ بچاؤ اس لیے ہے تاکہ ہم اپنے آپ کو لوگوں کی باتوں سے بچا سکیں۔ مثال کے طور پر، اگر مجھے فلم نہیں دیکھنی تو پھر مجھے سینما کے اندر جا کے بیٹھنا نہیں چاہیے۔ یہ اپنے آپ کو شکوک اور شبہ والی جگہوں سے بچانے کے مترادف ہے۔ اور پھر اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے دین کی سمجھ عطا کی ہے تو پھر مجھے موسیقی والی جگہوں پر لوگوں کے ساتھ شامل نہیں ہونا چاہیے، تاکہ لوگ میرے بارے میں یہ نہ کہیں کہ میں ایک طرف تو دین کی بات کرتی ہوں اور دوسری طرف میں موسیقی والی محفلوں میں بھی شامل ہوں اور ان کے ساتھ اسی طرح سے بے پردگی کا بھی ارتکاب کر رہی ہوں۔ یہی وجہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک حدیث میں فرماتے ہیں، ان الحلال بین و ان الحرام بین۔ اللہ تعالیٰ نے حلال کو بھی واضح طور پر بیان کر دیا ہے اور حرام کو بھی واضح طور پر بیان کر دیا ہے۔ وَبَيْنَهُمَا مُشْتَبِهَاتٌ، ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ امور ہیں، شک و شبے والے ہیں، لا يَعْلَمُهُنَّ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، اکثر لوگ ان کے بارے میں علم نہیں رکھتے، کلیئر ہیڈڈ نہیں ہوتے، فرق نہیں کر پاتے کہ یہ بات غلط ہے یا صحیح ہے۔ فَمَنِ اتَّقَ الشُّبُهَاتِ، تو جس کسی نے اپنے آپ کو شکوک اور شبہ والی بات سے بچا لیا، اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ، تو اس نے اپنے دین کی حفاظت کر لی اور اپنی عزت بچا لی۔ وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ، اور جس کسی نے اپنے آپ کو شک و شبہ میں ڈال لیا، وَقَعَ فِي الْحَرَامِ، تو گویا وہ حرام میں پڑ گیا۔ یہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں یہ جو آپ کے الفاظ ہیں، اسْتَبْرَأَ لِدِينِهِ وَعِرْضِهِ، اس نے اپنی دین کی حفاظت کر لی اور اپنی عزت کو بھی بچا لیا، اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مسلمان کے اوپر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اپنی عزت کی حفاظت کرتے ہوئے اپنے آپ کو ہمیشہ شکوک اور شبہات سے دور رکھے، تاکہ لوگ اس کے بارے میں ایسی باتیں نہ کریں کہ جس سے اس کی شہرت خراب ہونے لگے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک دفعہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے آخری 10 راتوں میں مسجد میں اعتکاف کی حالت میں اعتکاف کے دن گزار رہے تھے اور راتوں کو عبادت کر رہے تھے کہ ایک رات ام المؤمنین حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا آپ سے ملنے کے لیے آئیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات کی واپسی پر کھڑے ہوئے اور ان کے ساتھ چل پڑے تاکہ انہیں گھر تک چھوڑ کر آئیں۔ جب آپ دونوں مسجد کے دروازے تک پہنچے تو آپ دونوں کے پاس سے، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اماں صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے پاس سے، دو آدمی گزرے اور ان دونوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سلام کیا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے سلام کا جواب دیتے ہوئے فرمایا، آگاہ رہو یہ میرے ساتھ صفیہ ہیں، یعنی آپ کی ماں ہیں۔ تو ان دونوں کو بہت تعجب ہوا، انہوں نے کہا سبحان اللہ، یا رسول اللہ، اور پھر ان پر یہ گرا بھی گزرا کہ آپ نے یہ کیسی بات کی، یعنی وہ سمجھ گئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے ہیں کہ ہم ان کے حوالے سے کسی شک میں نہ پڑیں۔ تو انہوں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کیا کہ یہ بات ہم پر بہت گراں گزری ہے، ہم بھلا آپ کے بارے میں کیسے شک و شبے میں پڑ سکتے ہیں؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا، بے شک شیطان انسان کے ساتھ ہوتا ہے اور اس کے خون میں دوڑتا ہے، میں اس بات سے ڈر گیا کہ وہ کہیں تمہارے دلوں میں ہم دونوں کے حوالے سے کوئی بات نہ ڈال دے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں پر ان کو جواب دیتے ہوئے گویا اپنے نفس کا بھی دفاع کیا کہ میرے حوالے سے بھی آپ کسی شک میں مبتلا نہ ہو، اور لوگوں کی بات کا بھی دفاع کیا کہ لوگ بھی میرے حوالے سے شک میں مبتلا نہ ہو۔ یعنی دونوں طرح سے یہ بات فتنہ ہے کہ ایک تو یہ کہ میرے بارے میں اگر شک کریں تو یہ بھی فتنہ ہے کہ وقت کے پیغمبر کے بارے میں ایسی بات نکل آئے، اور دوسرے نمبر پر اگر کوئی بات کرتا ہے تو اس کے لیے بھی فتنہ ہے کہ وہ اٹھ کے پیغمبر کے بارے میں کوئی ایسی نازیبہ بات کر دے جو پوری کمیونٹی کے لیے، تمام مسلمانوں کے لیے ناقابل قبول ہو۔ لہٰذا اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی امتیوں کے لیے شفقت اور رحمت کا پہلو بھی پایا جاتا ہے، کیونکہ اگر وہ دونوں
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے کوئی برا گمان کر لیتے، کوئی برا خیال اپنے دل میں لے آتے، تو اس کے نتیجے میں کیا ہوتا کہ ان کا اپنا ایمان بھی خطرے میں پڑ جاتا۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ جب واقعہ افک پیش آیا تھا تو کس قدر مسلمانوں کو اس واقعے سے تکلیف پہنچی، اور ایک ایسی بات نکل گئی کہ جس کی وجہ سے پورا جو ایک کمیونٹی تھی وہ ساری 40 دن کے لیے ہل کر رہ گئی۔ لہٰذا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً اس بات کو محسوس کرتے ہوئے ان کی باتوں سے بچنے کے لیے اور ان کو بچانے کے لیے اس کی وضاحت بیان کی کہ میرے ساتھ میری زوجہ ہیں، یعنی امہات المومنین میں سے ایک ہیں، اور وہ حضرت صفیہ ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ اگر کسی ایسے آکورڈ ٹائم میں کوئی شخص کسی آکورڈ جگہ پر اکیلے اپنی بیوی کے پاس ہے اور اس کے ساتھ ہے، اور اسے اس بات کا ادراک ہے کہ ارد گرد والے شاید اس کے بارے میں نہ جانتے ہوں، تو اسے وضاحت پیش کر دینی چاہیے کہ بھئی یہ جو خاتون میرے ساتھ ہیں یہ میری بیوی ہیں۔ اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت طیبہ سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی زندگی میں بعض اوقات بعض ڈیسیژن اس لیے نہیں لیتے تھے کہ کہیں لوگ اس کے بارے میں فضول باتیں نہ کریں۔ وہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ لوگ کیا کہیں گے، تو اس کا خیال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی آتا تھا۔ لیکن یہاں ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انسانوں سے یا لوگوں کی باتوں سے یہ خوف دعوت اسلامی یا اسلام کے کاموں کے لیے ہوتا تھا، وہ ذاتی کاموں کے لیے نہیں تھا۔ اور اس کی مثال کیا ہے؟ جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کہتے ہیں کہ ہم ایک غزوے میں نکلے تو مہاجرین میں سے ایک شخص نے اٹھ کر انصار میں سے ایک شخص کو مارا، جس سے لڑائی شروع ہو گئی۔ اب ایک طرف سارے مہاجر ہو گئے اور ایک طرف سارے انصاری ہو گئے، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لشکر بجائے اس کے کہ غزوے میں جہاد کے لیے تیاری کرتا، وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ الجھنے لگے۔ اتنے میں ایک انصاری نے کھڑے ہو کر کہا اے انصار، اور ایک مہاجر نے اس کے مقابلے میں آواز لگائی اے مہاجرو۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آوازیں سنی اور فوراً آ کے فرمایا ما بال دعو الجاہلیتی، یہ کیا آپ لوگ جاہلیت والی باتیں کر رہے ہیں؟ مسلمانوں کی تقسیم اس بنیاد پر کرنا اور ایک لشکر کی تقسیم اس بنیاد پر کرنا کہ انصاری ایک طرف ہو جائیں اور مہاجرین ایک طرف ہو جائیں، تو یہ تو جاہلیت ہے اور مسلمانوں کے اتحاد کے خلاف ہے۔ تو انہوں نے آگے سے جواب دیا اے اللہ کے پیغمبر، مہاجرین میں سے ایک شخص نے انصار میں سے ایک شخص کو مارا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی یہ بات پسند نہیں آئی کہ پھر مسلمانوں کو مہاجرین اور انصار کی کیٹیگری میں کیوں تقسیم کیا جائے۔ آپ نے فرمایا دعوها فإنها منتنۃ، اس بات کو چھوڑ دیں، یہ بہت ہی بدبودار بات ہے، اس کو نہ کیجئے، بلکہ آپ یہ کہیں کہ مسلمانوں کا آپس میں کسی بات پہ اختلاف ہو گیا ہے۔ اینی ہاؤ عبداللہ ابن ابئی نے یہ ساری باتیں سن لی اور اس نے کھڑے ہو کر کہا ایسے ہی کرو، یعنی ڈٹے رہو، مہاجر ایک طرف ہو جائیں، انصار ایک طرف ہو جائیں۔ چونکہ ہم سب جانتے ہیں وہ منافق تھا اور اس کو اس بات سے خوشی ہوتی تھی کہ مسلمان آپس میں دھڑے بندی کا شکار ہو جائیں اور گروہوں میں تقسیم ہو جائیں۔ اور ساتھ اس نے کہا خدا کی قسم اب کی بار جب ہم مدینہ واپس لوٹیں گے تو ہم باعزت انصار ان سب منافق مہاجروں کو نکال دیں گے اور یہ ذلیل اور رسوا ہو کر یہاں سے نکلیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک یہ بات پہنچی، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی یہ بات سنی، کھڑے ہو کر کہنے لگے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے اجازت دیجئے کہ میں اس منافق کی گردن اڑا دوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دعہو، اسے رہنے دو، لا يتحدث الناس ان محمدا يقتل اصحابہ، میں نہیں چاہتا کہ لوگ کہنے لگیں اور آپس میں باتیں کریں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے ساتھیوں کو قتل کر ڈالتے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیے کہ کتنا بڑا فتنہ کھڑا کیا عبداللہ ابن ابئی نے، لیکن اس کے باوجود حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوچ کر کہ لوگ کہیں یہ باتیں نہ کرنے لگے، یعنی لوگ کیا کہیں گے، آپ نے اس کا ارادہ ترک کر دیا۔
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک منافق کو اس خوف سے قتل نہیں کیا کہ لوگ اپنی مجلسوں میں بیٹھ کر یہ کہیں کہنے نہ لگیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ پتہ نہیں چلتا، یہ تو اٹھ کے اپنے ہی ساتھیوں کو قتل کرنے لگتے ہیں، اور اس کا نقصان یہ ہوگا کہ لوگ اسلام میں داخل ہونے سے باز آ جائیں گے، کم ہو جائیں گے، اور وہ سوچیں گے کہ ہمیں اسلام میں داخل ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو اس سے اندازہ لگائیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنی تکلیفیں اور کتنی مشکلات سہنی پڑتی تھیں اور برداشت کرنی پڑتی تھیں۔ پھر اسی طرح سے آپ کی سیرت طیبہ سے ہمیں ایک واقعہ اور بھی پتہ چلتا ہے کہ ایک دفعہ قداء نامی قبیلے سے ایک خاتون آئیں جن کا نام ام قبشہ تھا، وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور آپ سے اجازت طلب کرنے لگیں کہ میں بھی آپ کے ساتھ غزوہ پر جانا چاہتی ہوں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں۔ اس خاتون نے پھر زور دیتے ہوئے کہا، اے اللہ کے رسول، میں بیمار کو دوائی دے سکتی ہوں اور میں زخموں کی مرہم پٹی بھی کر سکتی ہوں اور میں مریض کا بہت اچھا خیال رکھ سکتی ہوں۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کی یہ بات سن کر کہا، اجلسی، بیٹھ جاؤ۔ لا يتحدث الناس ان محمدا يغزو بامرأة، میں نہیں چاہتا کہ لوگ یہ کہنے لگیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خواتین کے ذریعے سے جنگیں جیتتے ہیں اور غزوے میں حصہ لیتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو روک دیا اس خوف سے کہ مشرکین کہیں آپ کو آر نہ دلائیں۔ پھر اسی طرح سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے واقعے سے ایک اور، یا سیرت طیبہ کے مطالعے سے ایک اور واقعہ پتہ چلتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شدید خواہش ہوا کرتی تھی کہ جب وہ مسلمانوں کو کسی کام کے کرنے کا حکم دیں یا کسی کام سے ان کو روکیں تو ان کے گھر والے پہلے اس پر عمل کریں، اور وہ اپنے گھر والوں کے لیے زیادہ اسٹرکٹ اسٹینڈرڈز رکھتے تھے عام مسلمانوں کے نسبت، تاکہ وہ اور ان کے گھر والے پورے معاشرے کے لیے ایک رول ماڈل کے طور پر پیش ہو سکیں۔ لہٰذا کسی بھی منافق کے پاس یہ گنجائش نہ رہے، اور وہ اپنے گھر والوں کو یہ تاکید کرتے رہتے تھے کہ دیکھو، اگر تم لوگوں نے ان ساری باتوں کی پیروی نہ کی، میری گھر والی خواتین نے، بیٹیوں نے، بیٹوں نے، تو لوگ یا منافقین آوازیں کسیں گے اور کہیں گے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کو تو یہ سکھاتے ہیں لیکن ان کے اپنے گھر والے یہ سب کچھ کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے دیکھیں کہ ہم جانتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زہد کی طرف میلان زیادہ رکھتے تھے، دنیا داری سے کوئی وہ بہت زیادہ محبت رکھنے والے نہیں تھے، اور اپنے گھر والوں کو بھی اس بات کی ترغیب دیتے رہتے تھے۔ ایک دفعہ انہوں نے دیکھا کہ ان کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے سونے کی ایک چین یا زنجیر پہن رکھی ہے، اور یہ زنجیر یا چین ان کے شوہر حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو عطا کی تھی۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری بیٹی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، یا فاطمہ، تو اے فاطمہ، ایسر رکی، کیا تمہیں یہ بات خوش کرتی ہے؟ ان یقول الناس، کہ لوگ یہ کہیں، فاطمہ تو بنت محمد، کہ فاطمہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی، فی یدہا سلسلہ من نار، اس کے ہاتھ میں آگ کی ایک زنجیر ہے۔ اور اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نکل گئے، یہ بات کہہ کے چلے گئے۔ تو بیٹی نے محسوس کیا کہ ابا جان کو یہ بات پسند نہیں آئی اور ان کو اس بات سے خوشی نہیں ہوئی، وہ اسی وقت کھڑی ہو گئیں اور جا کے انہوں نے اپنی چین کو فروخت کر لیا اور اس سے ایک غلام کو آزاد کر کے اپنے والد کو اطلاع کی۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کے ساتھ یہ الفاظ ادا کیے، الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، الذی نجا فاطمہ من النار، جس نے فاطمہ کو آگ سے بچا لیا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سے یہ تیسرا واقعہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنی دعوت اور اپنی تبلیغ کے حوالے سے اس بات کا بہت زیادہ خیال رکھا کرتے تھے کہ لوگ ان کے بارے میں کیا کہیں گے یا کیسی باتیں بتائیں گے۔ اس حوالے سے علماء کرام کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو لوگوں کا ہمیں خوف ہوتا ہے، اس کی کئی قسمیں ہیں۔ بعض اوقات یہ اچھی بات ہے، یعنی اس خوف کا ہونا پسندیدہ ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے انسان بہت سارے ایسے غلط کاموں سے باز رہتا ہے جن کو عرف عام میں لوگ ہماری سوسائٹی میں پسند نہیں کرتے، اور اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان اپنے نفس کی تہذیب کر سکتا ہے، اپنے نفس کی تربیت کر سکتا ہے، اور وہ کوئی حرام کام نہیں ہوتے،
بلکہ وہ ایسے کام ہوتے ہیں جو عام سوشل جو ہمارے مینرز ہیں ان کے اگینسٹ ہوتے ہیں. بالکل اسی طرح سے جیسے یہ بات ناپسند کی جاتی ہے کہ رات کے جو کپڑے ہیں جن میں انسان سوتا ہے ان کو پہن کر آفس چلا جائے. اب یہ کوئی حرام بات نہیں ہے, اگر کوئی چلا بھی جائے تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے, حرام کا ارتکاب نہیں کیا, لیکن یہ عام ذوق اور ادب اور مینرز کے خلاف ہے. اسی طرح سے اس بات کو پسند نہیں کیا جاتا کہ ہم بڑی محفل میں سب کے سامنے دانت صاف کرنے بیٹھ جائیں. ہمیں اچھا لگتا ہے کہ ہم الگ سے دانت اپنے صاف کر کے اپنے آپ کو ٹھیک کر کے سب کے سامنے پیش ہوں, اور ہم اس لیے ایسی حرکتیں نہیں کرتے کہ اس سے لوگ ہمارا مذاق اڑائیں گے, اور مذاق ہی نہیں اڑائیں گے بلکہ وہ ہمیں کم عقل بھی سمجھیں گے اور وہ ہمیں کم علم بھی سمجھیں گے کہ ہمارے اندر اپنے معاشرے کی جو ویلیوز ہیں, جو ہمیں اقدار پتہ ہیں, ہم ان کی پابندی کرنے والے لوگ نہیں ہیں. تو اس لیے اس لحاظ سے تو یہ خوف اچھا ہے کہ ایک مسلمان کے اوپر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ اپنی عزت کی حفاظت کرے, اور یہ عزت کی حفاظت ہی میں داخل ہے کہ ہم اپنی ان تمام اجتماعی اقدار یعنی سوشل مینرز یا ویلیوز کی کیئر کریں جو ہمارے دین کے ساتھ ٹکراتے نہیں ہیں لیکن عرف عام میں اچھے سمجھے جاتے ہیں, اور ہر اس بات سے دور رہیں جو کہ عام طور پر ہماری اجتماعی اقدار یا سوشل مینرز کے مطابق ناپسندیدہ سمجھے جاتے ہیں, اور اگر ہم ان کا خیال نہیں رکھیں گے تو لوگ ہمارے بارے میں باتیں کریں گے, اور یہ اللہ تعالیٰ کو پسند نہیں ہے کہ ایک مسلمان اپنی عزت کی حفاظت نہ کرے. اس حوالے سے اسی طرح سے لوگوں کا خوف کی ایک اور قسم یہ ہے کہ بعض اوقات ہم کسی کام کو اس لیے نہیں کرتے کہ ہم لوگوں کا خوف اپنے دل میں رکھتے ہیں, اور اگر لوگوں کے خوف کی وجہ سے ہم وہ کام کر رہے ہیں تو اس پر پھر ہمیں اللہ تعالیٰ سے ثواب کی کوئی امید نہیں رکھنی چاہیے, کیونکہ ہم نے اسے اللہ تعالیٰ کی خاطر نہیں کیا بلکہ ہم نے اسے لوگوں کی خاطر کیا ہے یا اپنے سوشل سٹیٹس کے لیے کیا ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی خاتون پردے کا اہتمام اس وجہ سے کرتی ہے کہ اسے اپنے شوہر سے خوف محسوس ہوتا ہے, اور وہ شوہر سے ڈرتے ہوئے پردہ کرتی ہے کہ اگر میں نے پردہ نہ کیا اور اس بندے کو پتہ چل گیا تو یہ تو مجھے گھر سے نکال دے گا, یا اس وجہ سے پردہ کرتی ہے کہ اس کے گھر والے بے پردگی کو ناپسند کرتے ہیں, یا اس کی فیملی بے پردگی کو ناپسند کرتی ہے تو وہ مجبور ہو کے پردہ کر رہی ہے, تو ایسے میں اس پردہ کرنے کا اسے اللہ تعالیٰ سے کوئی ثواب نہیں ملے گا, کیونکہ اس نے یہ لوگوں کی خاطر کیا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, میرا شوہر کیا کہے گا کہ یہ اتنے بڑے عالم کی بیٹی ہے اور یہ پردہ نہیں کرتی, یا میرے سسرال والے کیا کہیں گے کہ یہ اتنے اچھے گھر سے ہم لے کے آئے اور یہ پردہ نہیں کرتی. تو اب یہ پردہ اس نے اللہ تعالیٰ کی خاطر نہیں کیا, اپنے دل کی چاہت سے نہیں کیا, بلکہ اس نے لوگوں کے خوف سے, اپنے گھر والوں کے, اپنے شوہر کے خوف سے کیا ہے. لہٰذا اس طرح کے جتنے بھی اعمال جو ہیں تو اسلام میں اچھے, لیکن ہم اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے, تو اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب کی کوئی امید نہ رکھی جائے. مثال کے طور پر میں نماز اس لیے پڑھوں کہ سارے لوگ میرے بارے میں یہ کہیں کہ میں بہت نیک ہوں, یا میں جھوٹ اس لیے نہ بولوں کہ میں تو ایک استاد ہوں, ایک استاد کو سوٹ نہیں کرتا یہ سوشل سٹیٹس ہے کہ میں جھوٹ بولوں. اصل میں ایک مسلمان کی نیت یہ ہونی چاہیے کہ مجھے اللہ کی خاطر سچ بولنا ہے اور اللہ کو جواب دینا ہے, اس لیے جھوٹ نہیں بولنا. اپنے طالب علموں کی وجہ سے اچھا بن کے رہنا, اپنے ملنے ملانے والوں کی وجہ سے اپنے اندر اچھائی کے اوصاف پیدا کرنا, اگر ایسا ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کی خاطر نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو اپنی ایک حدیث میں اس طرح سے بیان کرتے ہیں, یقول اللہ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, یعنی یہ حدیث قدسی ہے, اذا اراد عبدی ان یعمل سیئتن, جب میرا بندہ ارادہ کر لے کہ اس نے کوئی برائی کرنی ہے, فلا تکتبوها علیہ, تو اسے اس وقت تک نہ لکھو, حتی یعملہا, جب تک کہ وہ اس کو کر نہ لے, فان عاملہا, پھر جب وہ اس برائی کو کر لے, فاکتبوها بمثلہا, تو پھر اتنی ہی لکھو جتنی اس نے کی ہے, وَإِن تَرَكَهَا مِنْ أَجْلِي, اور اگر وہ اس برائی کو میری وجہ سے ترک کرے, فَاكْتُبُوهَا لَهُ حَسَنَةً, تو پھر اس کی ایک نیکی لکھ لو. تو اللہ کی خاطر کسی برائی کو ترک کرنا بھی ایک نیکی ہے. تو یہ نہ سوچا جائے کہ میں استاد ہوں تو میں اپنے طالب علموں سے جھوٹ نہ بولوں کیونکہ یہ میرے سوشل سٹیٹس کے خلاف ہے. یہ سوچا جائے کہ میں مسلمان ہوں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے مجھے حکم ہے کہ میں نے جھوٹ نہیں بولنا. تو یہ نیت کا جو فرق ہے اور سوچ کا جو فرق ہے اس کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں.
پھر فرماتے ہیں وَإِذَا أَرَادَ أَن يَعْمَلَ حَسَنَةً, اور اگر کسی شخص نے ارادہ کیا کہ وہ کوئی نیکی کا کام کرے گا, فَلَمْ يَعْمَلْهَا, پھر وہ اسے کر نہ پایا, فَاكْتُبُوهَا لَهُ حَسَنَةً, تو اس کے لیے ایک نیکی لکھ لو. تو نیکی کی کام کے لیے سوچنا بھی ایک نیکی کا باعث بنتا ہے. فَإِنْ عَمِلَهَا, پھر اس نے میری خاطر اس کو کر لیا, فَاكْتُبُوهَا لَهُ بِعَشْرِ أَمْثَالِهَا, تو پھر اس کے 10 گنا زیادہ اجر کے ساتھ لکھ لو, إِلَى 700 ضِعْفٍ, یہاں تک کہ 700 گنا اور 700 گنا سے بھی بڑھا دو. تو جتنا اللہ کی خاطر کوئی عمل اخلاص کے ساتھ کیا جائے گا, جو والیوم ہمارا اخلاص کا ہوگا اس سے 10 گنا والیوم اس کے ریوارڈ کا ہوگا. تو اللہ کی خاطر اپنے آپ کو برائی سے روکا جائے, اللہ کی خاطر اپنے آپ کو غلطیوں کے ارتکاب سے روکا جائے. انسانوں کے خوف سے اگر ہم ایسا کرتے ہیں تو اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہے. اور جس کسی نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری لوگوں کی تنقید سے بچنے کے لیے کی, قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اس کو شدید رسوائی سے دوچار کریں گے. یعنی اللہ تعالیٰ کی فرما برداری لوگوں کی تنقید سے بچنے کے لیے کی. مثال کے طور پر سب کے ساتھ نماز میں اس لیے شامل ہو گئے کہ اگر میں نے ان کے ساتھ نماز نہ پڑھی تو یہ میرے بارے میں کیا کہیں گے. مثال کے طور پر سب کے ساتھ اس نیت سے شامل ہو گئے کہ اچھا چلے میرے بارے میں کوئی یہ نہ سوچے کہ میں شاید نیکی کا کام نہیں کرتی. نہیں, ہر کام کو اللہ تعالیٰ کی خاطر کیا جائے. لہٰذا اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ جس کسی نے کوئی نیکی اور فرما برداری کا کام لوگوں کی تنقید سے بچنے کے لیے کیا, قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اسے دنیا کے سامنے رسوا کر دیں گے اور سب کے سامنے اس کی حقیقت کو کھول دیں گے. مثال کے طور پر اگر کوئی شخص لوگوں کی باتوں سے ڈرتے ہوئے نماز پڑھتا ہے تو اس کو قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کیسے رسوا کریں گے. اس کا بیان اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی کیا ہے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو ایکسپلین کیا ہے اپنی ایک حدیث میں کہ قیامت والے دن جب اللہ تعالیٰ پردہ اٹھائیں گے, اپنے وجود کی تجلی ظاہر کریں گے, تو تمام مسلمان اللہ تعالیٰ کے سامنے سجدے میں گر پڑیں گے, مگر وہ نہیں جو دنیا کی زندگی میں لوگوں کو دکھانے کے لیے نمازیں پڑھتے تھے. ان کی کمر ہی نہیں جھکے گی, ان سے سجدہ ہو ہی نہیں پائے گا اور وہ بالکل تختے کی طرح سیدھے ہی کھڑے رہ جائیں گے. اور اس سے سب کو پتہ چل جائے گا کہ یہ وہ نمازی ہیں جو دنیا کی زندگی میں اللہ کو خوش کرنے کے لیے نہیں بلکہ لوگوں کی باتوں سے بچنے کے لیے نمازیوں کے ساتھ شامل ہو جایا کرتے تھے. اور پھر جب بھی وہ سجدہ کرنے کی کوشش کریں گے تو وہ اپنی گردنوں کے بل گر جائیں گے, یعنی وہ کر ہی نہیں پائیں گے, ان کے اندر وہ سجدہ کرنے کی صلاحیت ہی ان کے جسم سے اللہ تعالیٰ سلب کر لیں گے. پھر اسی طرح سے اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ لوگوں کی باتوں یا لوگوں کی باتوں سے خوف کی مذمت کی ایک شکل یہ ہے کہ اگر لوگوں کی باتیں ہمیں کسی نیکی کے کام سے روک دیں, یہ انتہائی بدترین پہلو ہے کہ ہم لوگوں کی باتوں سے ڈرتے ہوئے نیکی کے کام نہ کریں بلکہ ہم مجبور ہو جائیں کہ لوگوں کی باتوں سے بچنے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کا اور اللہ تعالیٰ کی ناپسندیدہ چیزوں کا اپنی زندگی میں ارتکاب کرتے چلے جائیں. اور یہ بدقسمتی سے آج کے مسلمان کی زندگی میں بہت زیادہ ہو چکا ہے. بہت سارے مسلمان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کی پابندی صرف اس وجہ سے نہیں کرتے کہ یا تو ان کا دل نہیں چاہتا کہ وہ اس کی پابندی کرے. مثال کے طور پر بہت سارے مسلمان نماز کی پابندی نہیں کر پاتے, دل چاہتا ہے تو نماز پڑھتے ہیں, دل نہ چاہے تو نماز نہیں پڑھتے. قرآن کریم کی تلاوت بھی فرض سمجھ کے روزانہ نہیں کرتے, دل چاہے تو کرتے ہیں, موڈ نہ ہو تو نہیں کرتے. یا پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احکامات اور اللہ تعالیٰ کے احکامات کی فرما برداری نہ کرنا لوگوں کی تنقید سے بچنے کے لیے, یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی چاہیے. یہ دونوں باتیں قیامت والے دن ہمیں اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی. تو آپ دیکھیں گے کہ بہت سارے مسلمان جن کے کپڑے ان کے ٹخنوں سے نیچے آ رہے ہوتے ہیں, جبکہ سب کو پتہ ہے کہ مسلمان مردوں کا لباس کیسا ہونا چاہیے. تو اہل علم کا یہ کہنا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو وہ بھول جاتے ہیں کہ مسلمان مرد کا لباس اگر ٹخنے سے نیچے ہے تو وہ آگ میں ہے, اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے. اور یہاں پر علماء کا کہنا ہے کہ جب لوگوں سے بات کی جائے تو وہ ایک ہی جواب دیتے ہیں, دیکھیں جی لوگ کیا کہیں گے, اگر میں اپنا پاجامہ اوپر کر لوں گا یا شلوار اوپر کر لوں گا اور میرے ٹخنے نظر آئیں گے تو لوگ کیا کہیں گے.
اچھا ایک وقت تھا کہ یہ بڑا معیوب سمجھا جاتا تھا, جبکہ آج اکثر بچیوں کی شلواریں جو ہیں وہ آدھی ٹانگوں تک بھی اوپر ہیں, یعنی مردوں کو بھی اتنی یعنی اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ ہم لوگوں کو فالو کرنے میں کس قدر جلد بازی کا مظاہرہ کرتے ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے احکام کی فرما برداری میں ہم کتنے سست پڑ جاتے ہیں اور بوجھل ہو جاتے ہیں. جب اللہ تعالیٰ کے احکام کی باری آتی ہے تو ہم لاجکس طلب کرتے ہیں, اور جب عرف کی باری یا فیشن کی باری آتی ہے تو ہم بغیر کسی لاجک کے, بغیر یہ سوچے سمجھے کہ یہ مجھے اچھا بھی لگتا ہے کہ نہیں, یہ میری شخصیت کو سوٹ بھی کرتا ہے کہ نہیں, ہم وہ فیشن پہ عمل کرنے کے لیے چل پڑتے ہیں. تو اب اسلام میں مردوں سے کہا گیا ہے کہ وہ اپنے ٹخنوں سے نیچے کپڑا نہ رکھیں, جبکہ آج کل ہماری مسلمان بچیوں کی آدھی ٹانگیں بھی نظر آ رہی ہوتی ہیں. پھر اسی طرح سے بعض لوگوں سے سوال کیا گیا کہ آپ ایسا کیوں نہیں کرتے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ لباس جو ہے وہ ٹخنوں سے نیچے نہیں آنا چاہیے. تو وہ کہتے ہیں کہ لوگ پھر مذاق اڑاتے ہیں, اگر ہم اپنے لباس کو اونچا کریں گے تو لوگ مذاق اڑاتے ہیں, اور حقیقت بات یہ ہے کہ اس وقت بھول جاتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرنا چاہیے, اللہ تعالیٰ کے حساب سے ڈرنا چاہیے, اور ہم مسلمان سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 44 کو فراموش کر چکے ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیحت کی ہے, فلا تخشوا الناس واخشوني, اور لوگوں سے نہ ڈرنا, مجھ سے ڈر کے رہنا, کیونکہ یہ خوف تمہارے عمل کو ضائع کر دے گا. اور اسی طرح سے اگر کسی مسلمان مرد سے پوچھا جائے کہ تم داڑھی کیوں نہیں رکھتے جبکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے رکھنے کا حکم دیا ہے, تو آپ کو یہی جواب ملے گا کہ لوگوں کی تنقید سے ڈرتے ہوئے, یا رشتہ داروں کی تنقید سے ڈرتے ہوئے, یا دوست احباب کے مذاق کرنے کی وجہ سے میں نے یہ داڑھی نہیں رکھی. حالانکہ سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 13 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, اتخشونہم, کیا تم ان سب سے ڈرو گے, فاللہ احق ان تخشوہ, یہ اللہ تعالیٰ کا حق ہے کہ اس سے ڈرو, ان کنتم مؤمنین, اگر تم واقعی مومن ہو. تو ہمیں ڈرنا لوگوں سے نہیں ہے, دوست احباب رشتہ داروں کی باتوں کو ہم نے کنسیڈر نہیں کرنا, ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے رب کا حق ہم پر سب سے زیادہ ہے اور ہمیں اس کا خوف ہونا چاہیے. پھر اسی طرح سے دیکھا جاتا ہے کہ شادی بیاہ کی رسموں میں اسراف سے کام لیا جاتا ہے, اور اگر کسی سے آپ پوچھیں کہ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں تو وہ آگے سے جواب دیں گے کہ کیا کرتے, اگر نہ کرتے تو ہمارے بچے بھی ناراض ہو جاتے, دوست احباب بھی باتیں کرتے کہ شاید ہمارے پاس اللہ کا دیا ہوا مال نہیں ہے. اور اس طرح سے وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ سورۃ الانعام کی آیت نمبر 141 میں اللہ رب العزت کا ارشاد ہے, ولا تصرفوا, اور اسراف سے کام نہ لینا, انہ لا یحب المصرفین, اللہ تعالیٰ اسراف کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا. حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ان کے پاس ایک مہمان آ گیا, تو جو کچھ ان کے پاس گھر میں اس وقت میسر تھا وہ انہوں نے اس کے سامنے رکھتے ہوئے کہا کہ اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تکلف کرنے سے منع نہ کیا ہوتا تو شاید میں تمہارے لیے اس سے زیادہ تکلف کرتا, لیکن اس وقت میرے گھر میں یہی حاضر ہے, میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. لہٰذا انہوں نے لوگوں کی باتوں پر کوئی توجہ نہیں دی, بلکہ جو صحیح سمجھا, جو اس وقت حالت کے مطابق تھا, واقعی تھا, وہ انہوں نے ان کے سامنے حاضر کر دیا. تو اس حوالے سے دیکھیے کہ بعض اوقات یہ بھی افسوسناک صورتحال دیکھی گئی ہے علماء کرام کے مطابق, کہ بعض گانے والے اپنے گانے سے باز آ گئے اور توبہ کر لی, لیکن دوبارہ گانے کی طرف واپس آ گئے, اور جب ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا لوگوں کی باتوں کی وجہ سے میں نے دوبارہ یہ کام شروع کر دیا ہے. تو لوگوں کی باتوں کو اتنی اہمیت دینا اور لوگوں کا خوف اپنے دل میں اتنا زیادہ رکھنا کہ اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں سرزد ہوتے رہیں, یہ ایک مسلمان کی تباہی کے لیے کافی ہے, کیونکہ اس سے لوگوں کے رضا حاصل کرنے کی کوشش ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کی کوشش ختم ہوتی چلی جا رہی ہے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ انسانوں کو خوش کرنا بہت مشکل ہے اور اللہ تعالیٰ کو خوش کرنا بہت آسان ہے. صرف ایک توبہ اور دو رکعت نفل اگر ہم پڑھ کے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو وہ ہمارے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے, لیکن اس کے باوجود ہم اللہ تعالیٰ کی رضا کو پسے پش ڈالتے چلے جاتے ہیں, جبکہ اس کی ہمارے اندر ہمت بھی نہیں ہے, یعنی ہمارے اندر اتنی ہمت بھی نہیں ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے غیظ اور غضب کا سامنا کر سکیں, لیکن نہ ہم اس کے بارے میں سوچتے ہیں نہ پلان کرتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور جگہ پر فرماتے ہیں, من التمس رضا اللہ بسخط الناس, جس کسی نے لوگوں کو ناراض کر کے اپنے رب کو راضی کر لیا,
رضی اللہ عنہ اللہ اس سے راضی ہو جاتا ہے وارض الناس عنہ اور لوگ بھی اللہ کے حکم سے اس سے راضی ہو جائیں گے ومن التمس رضا الناس اور جس کسی نے انسانوں کی رضا حاصل کرنے کی کوشش کی بسخط اللہ اللہ تعالیٰ کو ناراض کر کے سخط اللہ علیہ تو اللہ تعالیٰ ایسے بندے سے ناراض ہو جاتا ہے تو ہم سب سے اللہ ناراض ہے کیونکہ ہم لوگوں کی خاطر زندگیاں گزار رہے ہیں اور زندگی کے اہم فیصلے کرتے ہیں وَأَسْخَطَ عَلَيْهِ النَّاسَ اور اللہ تعالیٰ لوگوں کو حکم دیتا ہے کہ تم بھی سب اس سے ناراض ہو جاؤ تو اللہ تعالیٰ کو ناراض کر کے ہم انسانوں کو راضی نہیں کر سکتے انسانوں کو بھی راضی تبھی کیا جا سکتا ہے جب ہم اللہ تعالیٰ کو راضی کر لیں اس حوالے سے ہمارے لیے سبق ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا کی زندگی کے حوالے سے کہ جو اسلام میں صرف اس وجہ سے داخل نہیں ہوئے حالانکہ وہ حق کو پہچان گئے تھے کہ لوگوں کی باتوں کا وہ کیا کریں ہم سب جانتے ہیں کہ ابو طالب نے ان کا بہت ساتھ بھی دیا اور جب بھتیجے نے چچا کو دعوت دی کہ آپ مسلمان ہو جائیں آپ مجھے اتنی پروٹیکشن دیتے ہیں تو انہوں نے آگے سے کہا کہ بیٹے مجھے لوگوں کی باتوں سے ڈر لگتا ہے یہ عرب میرے بارے میں کیا کہیں گے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پھر بھی اپنے چچا کو نصیحت کرتے رہے قل کہہ دیجئے لا الہ الا اللہ اشہد لک بہا یوم القیامتی میں قیامت والے دن آپ کے لیے چچا جان گواہی دوں گا اور وہ اپنے آخری سانسوں پہ تھے قالا تو انہوں نے آگے سے یہی کہا لولا ان تعیرنی قریشن اگر مجھے قریش کے آر دلانے کا خوف نہ ہو تو میں یہ کہہ دوں اور یہ کہتے کہتے وہ اس دنیا سے چلے گئے لیکن لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ نہیں کہہ سکے لہٰذا وہ لوگوں کی باتوں سے ڈر گئے سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا لوگ ان کو فائدہ پہنچا لیں گے آخرت کی زندگی میں فائدہ پہنچا لیں گے یا برزخ کی زندگی میں یہ عرب اور قریش ان کو کوئی فائدہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں پہنچا لیں گے نہیں اسی طرح سے ہمیں بھی یہ پتہ ہونا چاہیے کہ آج اگر ہم اللہ تعالیٰ کی پسند کو لوگوں کی وجہ سے ترک کر رہے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے غضب کو لوگوں کے خوف سے دعوت دے رہے ہیں تو یہ لوگ نہ تو ہمیں کوئی فائدہ پہنچائیں گے نہ ہمارے ساتھ ہماری قبر میں اتریں گے نہ ہی اپنے اعمال ہمارے پلڑوں میں ڈالیں گے کہ ہمارے اعمال کا بوجھ ہو جائے وزن ہو جائے اور نہ ہی یہ قیامت والے دن پل صراط پر ہمارے ہاتھ تھامیں گے لہٰذا ہمیں اچھی طرح سے پتہ ہونا چاہیے ذہن کو کھول کر فیصلہ کرنا چاہیے کہ ہم نے اپنی زندگی لوگوں کی خاطر گزارنی ہے یا اللہ تعالیٰ کی خاطر گزارنی ہے جہاں تک لوگوں کی باتوں کا تعلق ہے انہیں چھوڑ دیا جائے خاص طور پر اس وقت نظر انداز کیا جائے اگر وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزاری اور فرما برداری میں رکاوٹ بن رہی ہیں یہ جو ہم نے ساری بحث کی ہے اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے کا جو خوف ہے اس کی پانچ قسمیں ہیں اور یہ نوٹ کر لیجئے اس میں پہلا جو خوف ہے اس کو علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ یہ واجب ہے یعنی فرض ہے یہ اچھی بات ہے کہ ہمیں اس طرح کے حالات میں ڈرنا چاہیے کہ لوگ کہیں کوئی غلط بات نہ کر دیں اور اس کی مثال حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم والا واقعہ ہے کہ جب انہیں محسوس ہوا کہ اس وقت رات بہت گہری ہے اور میں خاتون کے ساتھ مسجد کے دروازے تک آیا ہوں جبکہ میں اعتکاف کی حالت میں تھا اور مجھے دو افراد نے دیکھا ہے تو کل کو یہ جا کے باتیں نہ بنائیں آپ نے فوراً لوگوں کی باتوں کے خوف سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے اپنی عزت کی حفاظت کے لیے اس کی وضاحت پیش کر دی اس خوف کی دوسری قسم ہے جس کو کہ پسند کیا گیا ہے اور اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کوئی بھی ایسا کام نہ کریں جو عرف عام میں اور ہماری اجتماعی اقدار کے منافی ہو مثال کے طور پر ہماری اجتماعی اقدار میں یہ ہے کہ ہم جب بھی کسی سے ملیں صاف ستھرے حلیے کے ساتھ ملیں اچھے اور پلیزنٹ انداز میں ملیں یا یہ کہ اپنے مہمان کی مہمان نوازی کریں تو اگر کوئی شخص اس خوف میں مبتلا ہوتا ہے تو یہ پسندیدہ ہے اس کی تیسری قسم یہ ہے کہ لوگوں کے خوف سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی سے باز آ جانا ایسے شخص کے لیے اللہ کے ہاں کوئی اجر نہیں کیونکہ اس نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی لوگوں کی وجہ سے ترک کی ہے اس نے اللہ کی محبت میں اس کو ترک نہیں کیا چوتھی قسم اس خوف کی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی فرما برداری کی جائے لوگوں کی تنقید سے بچنے کے لیے یہ ریاکاری کے زمرے میں آتی ہے اور اخلاص کے منافی ہے لہٰذا اللہ تعالیٰ کے ہاں ایسی فرما برداری کا کوئی اجر اور ثواب نہیں ہے مثال کے طور پر میں پردہ اس لیے کروں کہ میرے والد بہت بڑے عالم دین تھے تو لوگوں کی باتوں سے بچنے کے لیے جبکہ دل میں پردے کو ناپسند کرتی ہوں اس خوف کی پانچویں قسم وہ ہے
جو کہ مذموم ہے یعنی ناپسندیدہ ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان لوگوں کی باتوں کے خوف سے اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں کا ارتکاب کرتا چلا جائے، لوگوں کا خوف اسے زیادہ محسوس ہو اور اللہ تعالیٰ کا خوف کا خیال بھی اسے نہ آئے، وہ لوگوں کی باتوں سے بچنے کی کوشش کرے لیکن آخرت کی آگ سے اپنے آپ کو بچانے کی کوئی کوشش نہ کرے۔ یقیناً یہ وہ ناپسندیدہ خوف ہے کہ جس کی مذمت کی جانی چاہیے۔ لہٰذا یہ جو خوف ہے لوگوں کی باتوں کا، یہ ایک ایسا ایشو ہے کہ جس کے حوالے سے ہر مسلمان کو چاہیے کہ وہ اس پر خوب اچھی طرح سے غور و فکر کرے اور کبھی بھی اسے اللہ تعالیٰ سے تقرب حاصل کرنے میں رکاوٹ نہ بننے دے، اور کبھی بھی اپنے خالق اور اپنے مالک اور اپنے رازق کے غضب کو دعوت دینے کے مترادف نہ ہو۔ اور ہم سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ قیامت والے دن ہم سب کو اللہ رب العزت کے سامنے کھڑے ہو کر ہر بات کا حساب دینا ہوگا۔ اگر وہاں اللہ تعالیٰ نے ہم سے پوچھ لیا سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 44 کے مطابق کہ کیا میں نے تمہیں نہیں کہا تھا، فلا تخشوا الناس، لوگوں سے نہ ڈرنا، واخشونی، اور صرف مجھ سے ڈرنا، تو ایسے میں ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کے سامنے کیا جواب ہوگا؟ اور یہ وہ ملاقات ہے اللہ تعالیٰ سے جو ہم میں سے ہر ایک نے ایک دفعہ ضرور کرنی ہے۔ تو وہاں کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا سب سے بڑی عقل مندی اور دانش مندی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اپنے دین کا علم حاصل کریں اور اس پر عمل کر کے اپنے خالق کو، اپنے مالک کو، اپنے رازق کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ Oh.